شہنشاہ حسین نقوی میں سنی ہوں. جی جی اللہ کرے سارے سنی بھی شیعہ ہو جائے. یہ بحث ہی ختم ہونے والی ہے. میں آپ کو بشارت دے رہا ہوں یہ بحث ختم ہونے والی ہے. اب دو ہی مسلک رہ جائیں گے، یا حسینی رہیں گے یا یزیدی رہیں گے. یہ بحث اب ختم ہونے والی ہے. یہ کسی زمانے کی ضرورت رہی ہوگی، اب زمانے کی ضرورت نہیں ہے. اور اس انداز سے اگر آپ نے کوئی دو چار سال پریکٹس کر لی نا، جو انداز میں نے ابھی دیا ہے آپ کو، تو شاید میں نہ رہوں یا آپ کو نہ ملوں، مگر آپ کو یاد ضرور آؤں گا کہ یہ بہت اچھا طریقہ تھا مسلمانوں کو جوڑنے کا. ابھی کچھ دن بعد کچھ لوگوں کو پریشانی ہوگی کہ یہ ہمارے درمیان داخل ہو رہا ہے، تو ہم آپ کے درمیان داخل نہیں ہو رہے، آپ ہم سے دور ہیں ہی نہیں. سنی ہماری جان ہے.